बाले जिब्रील 142 में शुमार साक़ी नामा के बंद 6 को पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे, जिसका उन्वान है खुदी। खुदी और खुदी का फ़लसफ़ा। खुदी वो है जो हम सब के अंदर मौजूद है। खुदी वो है जो हम एहसास कर सकते हैं, जिसे हम तजर्बा कर सकते हैं, जिसका एक्सपीरियंस हम कर सकते हैं। खुदी हम किसी को दिखा नहीं सकते। हाँ, इसकी सिफ़ात नज़र आ सकती है इंसान के अंदर। तो इस बंद को समझने से पहले इस बंद का हूबहू मुताला कर लेते हैं हम। ये मौज नफस क्या है? तलवार है। खुदी क्या है? तलवार की धार है। खुदी क्या है? राज़े दरूने हयात। खुदी क्या है? बेदार ये कायनात। खुदी जलवा बदमस्त खलवत पसंद, समंदर है एक बूंद पानी में बंद। अंधेरे उजाले में है ताबनाक, मनो तू में पैदा मनो तू से पाक। अदल उसके पीछे अबद सामने, नहद उसके पीछे नहद सामने। ज़माने के दरिया में बहती हुई, सितम उसकी मौजों के सहती हुई। तजस्सुस की राहें बदलती हुई, दमादम निगाहें बदलती हुई। सुबह उसके हाथों में संगे गिरा, पहाड़ उसकी ज़रबों से रेगे रवां। सफ़र उसका अंजाम आगाज़ है, यही उसकी तक़वीम का राज है। किरण चाँद में है, शरर संग में, ये बेरंग है डूब कर रंग में। इसे वास्ता क्या कमो बेश से, नशेबो फराजो पसो पेश से। अज़ल से है ये कश्मकश में असीर, हुई खाक़े आदम में सूरत पज़ीर। खुशी का नशीमन तेरे दिल में है, फलक जिस तरह आँख के दिल में है। इस बंद में अल्लामा इक़बाल ने खुदी की हकीकत बयान की है। खुदी इंसानी वजूद में छुपा एक राज है जो हर एक में मौजूद है, बस उसे पहचानने और तलाशने की ज़रूरत है। सेल्फ यानी वो जो हमें इस कायनात से और कायनात की हर एक शय से जोड़ता है, जो हमारे जिस्म में सांस और धड़कन की तरह समाया होता है। कुछ लोग खुद गर्जी को खुद ही समझते हैं, पर ये इसके बरक्स है। खुदी हमारे मन के अंदर है, हम कहीं भी हैं, ये हमारे साथ है। बहुत सारे मुफस्सरीन फ़लसफ़ियों ने इसे अलग अलग ज़बान में अलग अलग नाम दिए हैं, मगर ये अपने अलग ही रंग में मौजूद है। इस बंद में आगे हम खुदी के राजों से पर्दा उठाएंगे। हर एक लाइन, इस बंद की हर एक लाइन खुदी को डिफ़ाइन करती है। बहुत ही गौर से पढ़ने और समझने की ज़रूरत है और अपने आप पर इसे उतारने की ज़रूरत है और ख़ुद से इसे जोड़कर देखने की ज़रूरत है। हम किसी और की कहानी पढ़ने नहीं जा रहे हैं, हम अपने अंदर को झांकने जा रहे हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि ख़ुद को उस जगह पे रख कर अपने लिए, अपनी खुदी के लिए, अपने खुदी को संवारने के लिए हर एक लाइन में ख़ुद को महसूस करना है। ख़ुद को इसका तजर्बा होना ज़रूरी है। बिना इसके तजर्बे के हम इसको न समझ सकते हैं, न समझा सकते हैं, न किसी को दिखा सकते हैं, न किसी को बता सकते हैं। ये मौज नफस क्या है? तलवार है। खुदी क्या है? तलवार की धार है। अल्लामा इक़बाल साहब कहते हैं कि इंसानी खुदी ज़िंदगी की सबसे आला सूरत है। इस बात को उन्होंने बड़ी उम्दा मिसाल से समझाया है कि ज़िंदगी मौज नफस यानी सांस की लहर को अगर तलवार फ़र्ज़ कर लिया जाए तो खुदी उस तलवार की धार है, और जिस तरह धार के बगैर तलवार बेकार है, उसी तरह खुदी ना हो तो ज़िंदगी बेमानी और बेकार है। गर्ज़ खुदी ज़िंदगी के क़ल्ब में रूह की हैसियत रखती है। जो शख्स खुदी को दर्जाए कमाल तक पहुँचा ले, वही इंसानियत की मेराज हासिल कर सकता है। यानी साफ तौर पर खुदी वो है जो हमारे अंदर से निकल जाए तो हम इंसान के एक जिस्मानी साख्ते के सिवा और कुछ भी नहीं। खुदी क्या है? राज़े दुरूने हयात। खुदी क्या है? बेदारी ये कायनात। खुदी क्या है? ज़िंदगी का छुपा हुआ राज। मतलब ये कि ज़िंदगी का राज खुदी में पोशीदा है। खुदी तरक्की करे तो ज़िंदगी भी साथ ही तरक्की के दर्जे तय करती है। अगर कायनात को इंसान फ़र्ज़ किया जाए तो खुदी को उसके शऊर तशबीह दे सकते हैं। इंसान में अगर शऊर ना हो
تو اس کا وجود اور عدم دونوں برابر، یعنی اس کی موجودگی اور غیر موجودگی دونوں برابر ہے۔ اسی طرح اگر کائنات میں خودی کا وجود نہ ہو تو ساری کائنات بے مقصد ہو کر رہ جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کائنات میں جو کچھ ہے وہ سب خودی کے لیے ہے، یعنی خودی اشرف المخلوقات ہے، مینس ہائیسٹ آف آل کریچرز۔ خودی جلوہ بدمست و خلوت پسند، سمندر ہے ایک بوند پانی میں بند۔ ذات باری تعالیٰ کا وجدانی طور پر یقین حاصل ہے، اور اس یقین کی بدولت اس میں یہ خواہش معجزن ہے کہ وہ اس ذات غیر محدود یعنی اللہ تعالیٰ کو اپنے اندر جذب کر لے۔ اسی لیے خودی میں مستی کا رنگ پایا جاتا ہے، چونکہ اس مقصد عظمی کو پانے کا ایک ہی طریقہ ہے جسے اصطلاح میں مراقبہ یعنی میڈیٹیشن، دھیان کہتے ہیں، اور اس کے لیے تنہائی لازمی ہے۔ اسی لیے خودی قدرتی طور پر خلوت پسند یعنی تنہائی پسند ہے۔ خودی مادی دنیا کی فتح کے لیے جلوت یعنی ہجوم یا محفل میں نمودار ہوتی ہے، یعنی پائی جاتی ہے، اور روحانی دنیا میں اونچا درجہ حاصل کرنے کے لیے خلوت یعنی تنہائی میں جا بیٹھتی ہے۔ یعنی یہ خودی سمندر کی بوند کی طرح ہے، اپنے خارج سے نکلنے کی لمٹ تو ہے لیکن اپنے اندر تک جانے کی لمٹ بہت آگے تک ہے۔ اندھیرے انجالے میں ہے تابناک، منو تو میں پیدا منو تو سے پاک۔ خودی چونکہ بذات خود ایک نقطہ نوری ہے، اس لیے اس کی نظر میں تاریکی اور روشنی دونوں برابر ہے، یعنی خودی اگر مرتبہ کمال کو پہنچ جائے تو تاریکی میں بھی دیکھ سکتی ہے۔ غیر مادی اس کے حق میں پردہ یا حجاب نہیں بن سکتے۔ اگرچہ خودی عناصر یعنی میں اور تو کی قید میں ہے اور اس کا ظہور بھی انسانی اجسام میں ہوتا ہے، لیکن خودی عناصر مادی یعنی میں اور تو سے پاک بھی ہے۔ اسی لیے اگر خودی مرتبہ کمال کو پہنچ جائے جس کی صورت عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو پھر خودی غیر محدود ہو جاتی ہے۔ ازل اس کے پیچھے ابد سامنے، نحد اس کے پیچھے نحد سامنے۔ اگر خودی سے پہلے کے زمانے پر تحقیقی نگاہ ڈالی جائے تو اس کی کڑی آغاز عالم کے بے کنارہ وقت سے یعنی ازل سے جا ملتی ہے۔ خودی کا بھی ایک آغاز زمانہ ہے جہاں سے اس کی نشانی برآمد ہوتی ہے اور وہ ہمارے اندر خصوصاً دیکھنے کو ملتی ہے، یعنی اس کے پیچھے ازل ہے۔ اور اگر خودی کے بعد کے زمانے پر غور کیا جائے تو اس کا سلسلہ ہمیشگی سے جا ملتا ہے، یعنی ابد تک ہے، یعنی خودی کے قبل اور بعد کے دونوں زمانوں کی کوئی حد و انتہا نہیں۔ اسی سے متعلق ایک شعر یاد آتا ہے جو کہ بال جبریل میں شمار ہے: خودی وہ بحر ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں، تو آب جو سے سمجھا اگر تو چارہ نہیں۔ واہ! زمانے کے دریا میں بہتی ہوئی، ستم اس کی موجوں کی سہتی ہوئی۔ خودی زمانے کے دریا میں بہتی ہے اور اس کی لہروں کے ظلم و ستم بھی برداشت کرتی ہے۔ مراد یہ ہے کہ خودی زمانے کے ساتھ ہم آہنگ ہے، کمپیٹیبل ہے، ریلیکس ہے۔ خودی اور زمانہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ خودی سے زمانے کی اور زمانے سے خودی کی حقیقت معلوم کی جا سکتی ہے۔ خودی اگرچہ زمان و مکان کی قید میں رہ کر ترقی کرتی ہے، لیکن جب اپنے نقطۂ کمال کو پہنچ جاتی ہے تو زمان و مکان پر حکمراں ہو جاتی ہے، اس پر غالب ہو جاتی ہے، اس سے اعلیٰ مقام حاصل کر لیتی ہے، کیونکہ خالق خودی خدا تعالیٰ نے اس کے اندر یہ صلاحیتیں پیدا کر دی ہے۔ تجسس کی راہیں بدلتی ہوئیں، دمادم نگاہیں بدلتی ہوئیں۔ تجسس یعنی کیوریوسٹی، کچھ جاننے کی چاہت، خواہش۔ بظاہر یہی وہ صفت ہے انسان میں جو انسان کو جانور سے الگ کرتی ہے۔ تجسس ہی ہمیں خودی تک لے کے جاتی ہے۔ خودی کو جاننا، پہچاننے کی کیوریوسٹی، اسی کا ذکر کیا جا رہا ہے۔
خودی کو تلاش کی راہیں اور نگاہیں لگاتار بدلتی رہتی ہیں، یعنی جب خودی کمال کے درجے طے کرتی ہے تو اسے تغیر اور انقلاب کے راستوں سے گزرنا پڑتا ہے اور اس پر رنگ برنگی حالتیں طاری ہوتی ہیں۔ سبک اس کے ہاتھوں میں سنگے گراں، پہاڑ اس کی ضربوں سے ریگے رواں۔ جب خودی مرتبہ کمال کو پہنچ جاتی ہے اور جس کے لیے انسان کو بڑے مجاہدے کرنے پڑتے ہیں، تو پھر اس میں وہ طاقت پیدا ہو جاتی ہے کہ بھاری پتھر بھی اس کے لیے سبک اور بے وزن ہو کر رہ جاتا ہے۔ سبک مانے میلٹ، یعنی بھاری سے بھاری پہاڑ بھی ڈھہ جاتا ہے، یہاں تک کہ خودی کی ضربوں سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر ریت میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہاں اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جب خودی کا جذبہ مستحکم ہو جاتا ہے تو بڑی سے بڑی شے بھی اس کے سامنے ریز ہوتی ہے۔ سفر اس کا انجام و آغاز ہے، یہی اس کی تقویم کا راز ہے۔ تقویم کا راز، تقویم مین ہوتا ہے کیلنڈر، ٹائم ٹیبل۔ جیسا کہ ہم اپنے پرپس کے لیے، اپنے گول کے لیے کوئی شیڈول بناتے ہیں تو اس میں کوئی آغاز اور انجام ہوتا ہے، جہاں سے ہمیں شروعات کرنی ہوتی ہے اور جہاں پر ہمارا اختتام ہونا ہے۔ لیکن خودی کے ساتھ ایسا نہیں ہے۔ خودی کا آغاز بھی سفر ہے اور انجام بھی سفر ہے، یعنی سفر ہی اس کا مقصد بھی ہے اور سفر ہی اس کا اختتام بھی ہے، وہ کہیں پر ختم نہیں ہوتا ہے۔ اس کا سفر، اس کو جاننے کا سفر، اس میں اترنے کا سفر بہت وسیع ہے۔ ہم اپنے آخری سانس تک اس کے آخری چھور پر نہیں جا سکتے۔ اسی لیے علامہ اقبال نے کہا ہے خودی کا آغاز بھی ہوتا ہے اور انجام بھی۔ خودی کی استقامت اور استحکام کا راز اس کے مسلسل سفر کی حالت میں موجود ہے۔ اگر خودی ساکن ہو جائے تو فنا ہو جائے گی۔ ساکن کا مطلب ہوتا ہے اسٹیٹک، ایک جگہ ٹھہرے رہنا، رکے رہنا، لیکن خودی رک ہی نہیں سکتی۔ جہاں پر وہ رک جائے وہیں پر وہ مر جائے گی، مٹ جائے گی۔ دراصل سفر سے یہاں مراد حرکت اور جد و جہد ہے۔ سفر کا مطلب اس کو پانے کا سفر حرکت ہے، کوششیں ہیں، اور جد و جہد کے بغیر منزل تک رسائی مشکل ہی نہیں، ناممکن۔ کرن چاند میں ہے، شرر سنگ میں، یہ بے رنگ ہے ڈوب کر رنگ میں۔ خودی چاند میں، کرن میں اور پتھر میں چنگاری کی صورت اختیار کر لیتی ہے۔ یہ رنگ میں غوطہ لگا کر بھی بے رنگ ہی رہتی ہے، یعنی طرح طرح کی شکلوں اور رنگوں میں ظاہر ہونے کے باوجود شکل اور رنگ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، کیونکہ خودی مادی نہیں ہے، یعنی مٹیریلسٹک نہیں ہے۔ یہ کوئی برتن اور گھڑا نہیں ہے جسے ہم جس رنگ میں ڈھال دیں وہ اس رنگ کا دکھنے لگے۔ صورت تو مادہ کا خاصہ ہے، مادہ یعنی سبسٹینس، جسم، ذات۔ خاک آدم، انسان۔ مادہ صورت کے بغیر موجود نہیں ہو سکتا اور صورت مادے کے بغیر نہیں پائی جا سکتی۔ خودی چونکہ غیر مادی ہے، غیر جسمی ہے، مٹیریلسٹک نہیں ہے، اسی لیے بذات خود صورت سے پاک ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ رنگ میں ڈوب جانے کے باوجود یہ بے رنگ رہتی ہے، یعنی مختلف اشیاء میں موجود ہونے کے باعث اپنی انفرادیت برقرار رکھتی ہے اور دوسری اشیاء میں گم ہو کر نہیں رہ جاتی۔ اسے واسطہ کیا کم و بیش سے، نشیب و فراز و پس و پیش سے۔ نشیب و فراز کا معنی ہے اپس ڈاؤنز، پس و بیش کا معنی ہے آج اور کل۔ خودی کو کم اور زیادہ، اونچ نیچ اور آگے پیچھے سے کوئی واسطہ نہیں، گویا خودی مادیات سے آزاد و پاک ہے اور مادے کی خاصیتوں یا خرابیوں سے بھی آزاد ہے۔ اس کے لیے کوئی بھی اچھا برا، گورا کالا، چھوٹا بڑا نہیں ہے، امیر غریب نہیں ہے، یہ ہر کسی میں ہر کہیں ہے، یہ سیلف لیس ہے۔
सेल्फलेस में है बल्कि। खुदी अगरचे आदम खाकी में जलवागर होती, लेकिन खाक से पेवंद नहीं रखती। खुदी खाक यानी जिस्म में है ज़रूर, लेकिन खाकी नहीं है। इसने जिस्म को अपने लिबास की तरह पहना हुआ है, लेकिन ये लिबास नहीं है, ये बदल नहीं सकते, इसका कोई रंग नहीं है। यही वजह है कि इसे ना नाप सकते हैं, ना तौल सकते हैं, और ना ही हवा से खमसा से इसे महसूस कर सकते हैं। अज़ल से है ये कश्मकश में असीर, हुई खाके आदम में सूरत पर। खुदी बहुत ज़माने से कश्मकश में थी, ये अपना ठिकाने की तलाश में थी। आगाज़ कायनात से ही खुदी इस कश्मकश में मुब्तला रही कि इसका हकीकी मिस्कन कौन है। बिलाखिर इस पर इस हकीकत का इंकिशाफ हुआ कि आदम खाकी यानी इंसान, ह्यूमन बीइंग का जिस्म ही उसकी पनाहगाह बन सकता है। मकसद ये है कि इंसान और सिर्फ इंसान ही खुदी की अहमियत से आगाह है। इंसान और जानवर में फ़र्क ही खुदी और दिमाग का है। यही दो चीज़ें हैं जो इंसान को अलग कर। इसके अलावा कोई दूसरी शय उसके मकाम और मर्तबे का अंदाज़ा करने की कतई अहल नहीं है। कोई भी शय इसको महसूस नहीं कर सकती है, और ना ही खुदी किसी और शय में मौजूद हो सकती है, गर्दिश कर सकती है। खुदी का नशेमन तेरे दिल में है, फलक जिस तरह आँख के दिल में है। जिस तरह इस बंद का पहला शेर बेमिसल, जिसकी कोई मिसाल नहीं है, इस तरह आखिरी शेर भी बेनज़ीर है। इस शेर में इकबाल ने खुदी का सबसे बड़ा राज आश्कार किया है, यानी खुदी का नशीमन मकाम, उसका ठिकाना इंसान के दिल में है। अब चूंकि ये बात अक़ल में नहीं आ सकती कि खुदी जो इस कदर गैर महदूद ताकतों की मालिक है, वो दिल में किस तरह समा सकती है, इसलिए इकबाल ने बड़ी दिलकश तशबीह से समझाया है कि अपनी आँख के तिल पर गौर करो, इतना बड़ा आसमान और नन्हे से तिल में किस तरह नज़र आ जाता है। वाज़ेह हो कि इस आलम मादी में यानी मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में आँख सबसे ज़्यादा अजीब व गरीब बल्कि करिश्माए कुदरत है। कोई इंसान आज तक इस राज को नहीं समझ सका कि आँख के तिल में तस्वीर उतर आती है, उसे दिमाग किस तरह समझता है कि ये फला चीज़ है। इतना तो मालूम है कि दिमाग तस्वीर को समझता है, लेकिन सवाल ये है कि किस तरह समझता है, उसका जवाब कोई नहीं दे सकता। इसी तरह खुदी का नशीमन दिल में है। दिल से मुराद गोश्त का टुकड़ा नहीं, बल्कि जज्बाए नूरानी दिल। अब अगर किसी को इसके समझने की आरज़ू हो तो इसकी सूरत ये है, अपने मन में डूब कर पा जा सुराग़े ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। खुदी का ये टॉपिक इतना वसी है कि इस पर एक सीरीज़ बनाई जा सकती है, और इंशाअल्लाह आगे भी इस तरह की वीडियोज़ आती रहेंगी। इसके लिए आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, और इकबाल की आवाज़ को आगे पहुंचाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत बहुत शुक्रिया।